لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهية والسراج المضيء نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المعيد والمصطفى الأمجد ورسول المسدد أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون إن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم صلوات بمحمد وآل محمد گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد تین مرتبہ سورہ قرہ اللہ احد کی تلاوت کر کے مرحوم رحمت اللہ بھائی ابراہیم ان علی مسلم مرحوم سیٹھ محمد علی شریف حسن علی مرحومہ زہرہ بھائی بنت عبداللہ کلیاں مرحوم ممتاز بھائی محمد علی شریف حسن علی مرحومہ فاطمہ بھائی بنت شریف بھائی مرحوم رجب علی ابراہیم بھاڑیا مرحومہ گلبانو بھائی بنت حاجی حسن علی مرحومہ نرگز بھائی بنت جان محمد مرحوم محمد علی رجب علی بھاڑیا مرحوم سلطان علی رحمت علی بھاڑیا مرحومہ شیرین بھائی بنت رجب علی بھاڑیا مرحوم حاجی قاسم محمد علی دوسانی مرحومہ حاجیانی خرشید بھائی بنت احمد مرحوم حاجی ناظم بھائی غلام حسین اور تمام مومنین مومنات خاص طور پر ارواح حاضرین ارواح منتظمین اور میرے والدین میرے اساتذہ کی روح کو ایصال فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد كذلك الله بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل ارباب ایمان اللہ کے کائنات پروردگار عالم کا ارشاد گرامی ہے اپنے حبیب کو مخاطب کر کے نون والقلم ماست یسترون قسم ہے قلم کی قسم ہے اس چیز کی جو تحریر کرتے ہیں لوگ جو بناتے ہیں تصویر بناتے ہیں لکھتے ہیں
اے میرے حبیب آپ مجنون نہیں آپ دیوانے نہیں ہیں آپ کے لیے ایسا اجر ہے جو جاری ہے کبھی تمام ہونے والا نہیں ہے آپ اللہ کی نعمتوں کی بنیاد پر خلق عظیم پر فائز ہیں تو عزیزان گرامی میں آپ کے لیے یہ عرض کر رہا تھا کہ انسان کی ایک ظاہری صورت ہے اس کو خلق کہتے ہیں اور ایک باطنی صورت ہے جس کو خلق کہتے ہیں جو اخلاق ہے جو خلق ہے یہ انسان کی باطنی صورت اصلی صورت جو انسان کو خود بنانا ہے تو میں نے عرض کیا کہاں بنانا ہے کتاب کہاں ہے کاغذ کہاں ہے وہ اپنا نفس ہے اور قلم کیا ہے اس لیے قلم کی قسم ہے کہ وہ عقل و علم ہے اس کے ذریعے تصویر بنانا ہے تصویر کھینچنا ہے اب انسان کے اختیار میں ہے کیسی تصویر بنائے تو میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں مختلف صورتیں ہیں مقتل مختلف تصویریں ہیں مگر پروردگار عالم نے ہمارے سامنے جو خلق عظیم کی عظیم تصویر رکھی ماڈل رکھا وہ ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات بھیجے پر محمد وآلہ تو توجہ فرمائیے گا تو میں نے یہ عرض کیا کہ آپ اگر اصلی صورت نہیں بنا سکتے اور بناتا بھی نہیں کوئی اصلی صورت جہاں کوئی صورت بنی ہوتی ہے نا اس کی نقل اتاری جاتی ہے آپ نے دیکھا ہوگا ماشاءاللہ جب بچوں کو کہا جاتا ہے وہ تصویر بناؤ کوئی تصویر بنی ہوتی ہے اس کی نقل اتاری جاتی ہے لہذا اسی نقل اتارنے کو شباہت کہتے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا اسی لیے جو یہ حدیث مبارکہ ہے رو یا رلاؤ یا رونے والے کی صورت بناؤ یعنی شباہت کرو پیدا کن لوگوں کے ساتھ رونے والوں کے ساتھ نقل کرو نقل اتارو کیوں اس میں کتنا کمال ہے کتنی عظمت ہے اگر انسان اصل تک نہ پہنچ سکے تو نقل میں بھی اپنا کمال ہے چنانچہ جب خلا کے کائنات پروردگار عالم نے حضرت موسیٰ اول العزم پیغمبر علیہ السلام کو حکم فرمایا اذهب الى فرعون انه طغى اے موسیٰ جاؤ دربارے فرعون میں اس لیے فرعون نے سرکشی کی ہے اس نے ربوبیت کا دعویٰ کیا ہے اس نے خدائی کا دعویٰ کیا سرکش ہے اس کی ہدایت کرو جہاں بھی موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام ایک جبہ پہن کر ہاتھ میں ڈنڈا لے کر ویسے ہی جیسے جس کو چرواہا کہتے ہیں یا گڈریا کہتے ہیں یعنی جو بکری چرانے والا ہوتا ہے نا بکریوں کی حفاظت کرنے والا تو چرواہے بھی کہتے ہیں اس کو ویسے صورت بنا کے ویسا لباس پہن کے ویسا ڈنڈا لے کے جناب موسیٰ اعلیٰ نبینا علیہ السلام دربار فرعون میں تشریف لائے اور فرعون سے کہا فرعون میری دعوت کو قبول کرو ایمان لاؤ ایسی حکومت دوں گا جو کبھی ختم نہیں ہوگی ایسا کمال عطا کروں گا جس میں کوئی زوال نہیں ہوگا ایسی عزت دوں گا جس کے بعد کوئی بے عزتی نہیں ہے کمال ہی کمال تمہیں بلندی بلندی ملے گی مگر فرعون جو اپنی جگہ سمجھتا تھا انا ربکم الاعلیٰ کہتا تھا کہ میں رب ہوں تو جناب موسیٰ کو اس لباس میں دیکھ کر ایسے انداز میں دیکھ کر ہنسنے لگا ارے دیکھیے یہ آیا ہے مجھ کو حکومت دینے کے لیے یہ آیا ہے مجھ کو کمال عطا کرنے کے لیے یہ آیا مجھے عزت دینے کے لیے بہرحال جو کچھ کہنا تھا کہہ لیا تو جناب موسیٰ درباری فرعون سے نکلے جیسے درباری فرعون سے جناب موسیٰ اعلیٰ نبینا علیہ السلام نکلے وہاں ایک مسخرہ تھا جس کو آپ اپنی زبان میں جوکر کہتے ہیں درباری فرعون میں رہتا تھا اب یہ ایک دن دو دن تین دن چار دن کے پاس کبھی ایک ہفتے کے بعد ویسے ہی لباس پہن کے ویسے ہی صورت بنا کے اسی ادا سے اسی انداز سے فرعون کے سامنے آتا تھا اسی ادا سے وہی باتیں کہتا تھا جو جناب موسیٰ اعلیٰ نبینا علیہ السلام نے فرمائی تھی فرعون حکم ایمان لاؤ میں حکومت دوں گا میں کمال دوں گا میں جمال دوں گا میں عزت دوں گا صرف فرعون کو ہنسانے کے لیے جوکر ہے نا آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے جوکروں کو یعنی جناب موسیٰ کی توہین نہیں کرتا تھا یہ جناب موسیٰ کی توہین نہیں کرتا تھا نہیں اس لیے ایسے صورت نہیں بناتا تھا صورت بناتا تھا فرعون کو ہنسانے کے لیے بناتا رہتا تھا اور پھر ان تبلیغ پھر ان کو بس ہنساتا رہتا تھا ادھر جناب موسیٰ اعلیٰ نبینا علیہ السلام
اپنا بہرحال مشن چلاتے رہے، دعوت دیتے رہے، آ کر تھک گئے۔ کہا پروردگار یہ فرعون اتنا سرکش ہے، یہ فرعون اتنا دلیل ہے، یہ میری دعوت نہیں سنتا، اس کو برباد کر دے، کیونکہ یہ رب العالیٰ، آپ دیکھو رب العالیٰ کہتا ہے۔ آج پروردگار عالم نے کہا موسیٰ جاؤ، فلان دے عذاب آئے گا چار روز کے بعد، اب جناب موسیٰ آتے تھے فرعون، اب تیار رہو، اب عذاب آنے والا۔ اور جیسے ہی فرعون جناب موسیٰ نکلتے تھے فرعون کے دربار سے، تو فرعون شب ہوتے ہوئے رات آتے ہی فرعونیت کے لباس اتارتا تھا اور آتا تھا بارگاہ الہی میں، پروردگار تو جانتا ہے میں کون ہوں، تو جانتا ہے میں تیرا بندہ ذلیل ہوں، بہرحال میں کوئی خدا تو نہیں ہوں، بس خدا تو ہی ہے، اب میری عزت رکھ لے، مجھے بچا لے۔ رات بھر گڑگڑاتا تھا، دعائیں کرتا تھا، دعا قبول، دوسرے دن عذاب نہیں آتا تھا۔ تو جناب موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام دیکھتے ارے عذاب ہی نہیں آیا، پروردگار میں نے کہا تھا عذاب، تو نے وعدہ کیا تھا، اب عذاب ہی نہیں آیا۔ کہا چاہے جاؤ، پھر اب عذاب آئے گا، پھر ویسے ہی دو دوسری مرتبہ تیسری مرتبہ جناب موسیٰ وعدے عذاب لے کے آتے تھے، اور فرعون رات بھر بارگاہ الہی میں ہاتھ جوڑ کے، پروردگار توجہ سنیے گا، میں عرض کر رہا ہوں، درس اخلاق دے رہا ہوں، شروع سے میں نے آپ سے کہا، میں نے آپ کے ہاتھ میں قلم بھی دیا، کاغذ بھی دیا، میں نے کہا میں خطابت نہیں کروں گا، درس دوں گا۔ پروردگار، پروردگار تو ہی پروردگار ہے، اب رحم فرما۔ اب جب عذاب نہیں آتا تھا تو جناب موسیٰ نے کہا پروردگار یہ تو کر کیا رہا ہے؟ کہا موسیٰ تم ہی تو ایسا کر رہے ہو۔ کہا کیوں؟ کہا جیسے میں تم کو کہتا ہوں کہ عذاب آئے گا، تم دوڑ کے جاتے ہو فرعون سے کہتے ہو، اور فرعون رات کو میری بارگاہ میں آتا ہے، وہ گڑ گڑ آتا ہے، وہ رونے لگتا ہے، لہذا مجھے اس کی دعا کو قبول کرنا پڑتا ہے۔ کہا پروردگار تو فرعون کو بھی دعا قبول کرتا ہے، فرعون کی جو تیرا دشمن ہے، جس نے لوگوں کو بہکایا ہے۔ کہا موسیٰ اگر وہ میرا بندہ ہونا بھول گیا، کیا میں اپنا رب ہونا بھول جاؤں گا؟ توجہ فرمایا آپ نے، یعنی اگر وہ ایسا کرتا ہے تو وہ ہے، مگر میں رب ہوں، میں رحیم ہوں، کریم ہوں۔ آپ نے اندازہ فرمایا، یعنی اگر انسان خدا کو خوش رکھنا چاہتا ہے کوئی کچھ بھی کرے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کون کرتا ہے، کوئی برائی کرتا ہے، کوئی حسد کرتا ہے، کوئی جھوٹ بولتا ہے، کوئی ہمیں کچھ بھی کرتا ہے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے وہ کیا کرتا ہے، ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ یہی وہ راز تھا کہ جب ابو ہریرہ علی کی خدمت میں آ گئے، مولا علی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، ارے دو دن پہلے اتنے مولا کی مخالفت کی، مولا کے لیے مشکلات پیدا کی، اس کے بعد آیا ایک حاجت لے کے، مولا علیہ السلام نے فوراً حاجت نکالا، اس کی حاجت پوری کی، ابو ہریرہ حاجت تمہاری پوری، جاؤ جاؤ تمہاری حاجت پوری۔ اصحاب کہنے لگے مولا ابھی دو دن پہلے انہوں نے آپ کی اتنی مخالفت کی، اتنی مخالفت کی، تو آپ نے فوراً کی حاجت پوری کی۔ مولا نے کیا فرمایا؟ فرمایا مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنا علم اس کے جہل کے بدلے بیچ دوں، یعنی میں عالم ہو کے، علی ہو کے اسی طرح وہی سلوک کروں جو یہ کرتا ہے، وہ اس کی جہالت ہے، یہ میرا علم ہے۔ صلوات بھیجے بر محمد۔ لہذا یہ کچھ اشارے میں نے کیے، آج تفصیل میں نہیں جانا ہے۔ آگر پروردگار عالم نے کہا موسیٰ نکل جا، اب تو فرعون کو ڈبونا ہے۔ توجہ سنیے گا، آج شباہت پڑھنا ہے مجھے، آج نقل اتارنا ہے تصویر کی، تصویر آپ کے سامنے میں نے رکھ دی، اب رکھوں گا یہ بھی تصویریں۔ عزیزان گرامی، اب فرعون، اب آپ نے آرام سے بیٹھا ہے، لیکن ہمیشہ یاد رکھیے اللہ جو کرتا ہے وہی کرتا ہے۔ اس دن کا جملہ یاد ہے میں نے عرض کیا تھا نا، جب جناب یوسف زندان میں تھے تو اللہ نے کیا کہا؟ میں نے تم کو زندان میں نہیں ڈالا، تم نے خود اپنے کو زندان میں ڈال دیا، تم نے خود زندان اور قید خانہ مانگا۔ لہذا جو آپ مانگیے گا، جو آپ زبان سے کہیے گا، وہ ہو کر رہے گا، اس لیے کہ آپ خلیفہ خدا ہیں، اس لیے آپ جانشین پروردگار ہیں۔ صلوات بھیجے بر محمد و آل محمد۔
فیران بیٹھا ہے جیسے فیران بیٹھا ہے تو جناب جبریل تشریف لائے کہا حضور ایک مسئلہ ہے کہا بھولو کہا حضور ایک مولا ہے اس نے اپنے غلام کو اتنا دیا اتنا دیا اتنا دیا اب غلام خود اپنے کو مولا کہتا ہے متوجہ ہیں کہ نہیں مولا کون ہے اصلی مولا کون ہے اصلی اللہ ہے نا تو اس نے اپنے غلام کو اتنا دیا کہ اب اس کا غلام خود کہتا ہے کہ میں ہی مولا ہوں یعنی ربوبیت دعویٰ کر رہا ہے ایسے انسان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے کہا فرعون نے کہا اس کو دریا میں غرق کرنا چاہیے کہا حضور لکھ دیجئے توجہ فرمایا آپ نے کہا لکھ دیجئے توجہ سے سنیے گا میں نے اس طرح اشارہ کیا اس دن زبان سے جو نکالتا ہے انسان جو کرتا ہے وہی ہوتا ہے چنانچہ فرعون نے لکھ کے دے دیا اب بتائیے پروردگار عالم سے بڑھ کر کوئی مولا ہے اس کے مقابلے فرعون کو کتنا دیا فرعون اس میں ایک مزدور تھا پھر حکومت ملی پھر کتنا ملا کتنا ملا پھر کہنا لگا انا ربکم الخدا بن گیا یہی ہے نا تو جبریل نے کہا لکھ دیجئے اب جب دریائے نیل میں غرق ہونے لگا فرعون چلانے لگا ارے پروردگار تو تو رحیم ہے تو تو کریم ہے تو جبریل نے سامنے رکھا وہ کاغذ کہا تم نے خود ہی تو لکھ دیا ہے تم نے تو خود ہی مانگا ہے جو مانگیے گا وہ مل جائے گا اسی لیے بار بار عرض کرتا ہوں ہمیشہ دعا کیجئے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار اے پروردگار مجھے دنیا میں بھی نیکی عطا کر آخرت میں بھی نیکی عطا کر ایک صلوات بھیجئے پر محمد کبھی کبھی بہت سے مومنین یہ کہتے ہیں اے اللہ اگر عذاب کرنا ہی ہے تو دنیا ہی میں کر ارے کیا اللہ کو شوق ہے عذاب کرنے کا اللہ تو رحیم ہے اللہ تو کریم ہے کبھی کبھی کوئی پر ارے اللہ وہاں پر وہاں مجھے عذاب نہ کرنا اگر دنیا ہی میں کوئی بلا ڈالنا ہے بلا ڈال دے ارے اللہ کو شوق ہے آپ کو بلا میں مبتلا کرنے کا فرعون نے لکھ دیا بہرحال دریائے نیل میں سب غرق ہو گئے تفصیل میں نہیں عرض کروں گا کیسے واقعے سے واقعات پوری قوم فرعون کی غرق ہو گئی ڈوب گئی موسیٰ نکل گئے مگر وہ مسخرہ نجات پا گیا نہیں توجہ فرمائیں کون مسخرہ وہ جوکر وہ جوکر بچ گیا وہ ڈوبا نہیں پورے فرعون کی قوم ڈوب گئی مگر وہ مسخرہ جو نقل اتارتا تھا جناب موسیٰ کی جو شباہت پیدا کرتا تھا جناب موسیٰ کے ساتھ وہ ڈوبا نہیں جناب موسیٰ نے ارے پروردگار یہ تو میری نقل اتارتا تھا یہ تو میری شباہت پیدا کرتا تھا ارے یہ کیوں نہیں ڈوبا کہا موسیٰ یہ شباہت پیدا کرتا تھا یہ نقل اتارتا تھا مگر کس کی میرے کلیم کی میرے کلیم کی نقل اتارتا تھا موسیٰ تم میرے کلیم ہو یہ تمہاری توہین کے لیے نہیں نقل اتارتا تھا موسیٰ فرعون کو ہنسانے کے لیے لہٰذا مجھے اس کی ادا پسند آ گئی کیا یہ میرے کلیم کی شباہت پیدا کر رہا ہے لہٰذا اس کو غرق نہیں کروں گا ایک صلوات بھیجئے پر محمد و آل محمد توجہ فرمائیں آپ نے عزیزان گرامی ارے اگر مسخرے نے فرعون کے غلام نے فرعون کے دربار میں رہنے والے نے موسیٰ کی نقل اتاری موسیٰ کے ساتھ شباہت پیدا کر دی نجات پا گیا اب بات بتائیے اب اگر ان کی شباہت کوئی پیدا کرے جن کے لیے پوری کائنات پیدا کی گئی ہے ایک صلوات بھیجئے بر محمد و لہذا کس کمال تک پہنچے گا انسان یہ آزاداری کہے کے لیے یہ ماتمداری کہے کے لیے یہ رونا کہے کے لیے بار بار یہ حدیث بیان کیجئے مگر اس کے حقائق سمجھئے رو یا رولاو یا رونے والے کی
صورت بناؤ، نقلی رونا نہیں، شباہت پیدا کرنا ہے، نقل اتارنا ہے، عزاداری اس لیے کہ ہم میں شباہت پیدا ہو جائے۔ لہذا اگر آپ کو شباہت پیدا کرنا ہے، اگر آپ کو نقل اتارنی ہے، آپ کے ہاتھ میں نے عرض کیا قلم ہے عقل و علم کا، آپ کی آپ کا نفس کتاب ہے، اس پر لکھیے اللہ اکبر، توجہ فرمائیے گا، کس کی شباہت، کیسی شباہت؟ ارے دوسرے پر رحم کر کے رحمت للعالمین کی نقل اتاریے، توجہ فرمایا آپ نے، دوسرے کی حاجت روائی کر کے، مشکل آسان کر کے مشکل کشا علی کی نقل اتاریے، اور عصمت و طہارت کا لباس پہن کر پردے میں رہ کر جناب فاطمہ زہرا کی نقل اتاریے، شباہت پیدا کیجیے۔ حس امام حسن کا صبر مد نظر رکھتے ہوئے، جاہل کی جہالت پر صبر کر کے حسن کی تصویر بنائیے، اور ہر جگہ حق کی گواہی دیجئے، چاہے اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو، حق کا ساتھ دیجئے، تو حسین کی تصویر بنائیے، اور سجدے کر کے، عبادتیں کر کے امام زین العابدین کی شباہت پیدا کیجئے۔ کل میں نے عرض کیا نا، ہماری نماز بھی تو شباہت ہے، ورنہ کیا ہم علی کی نماز پڑھ سکتے ہیں، کیا ہم پیغمبر کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ اس نماز کی شباہت ہے۔ ارے عزیزان گرامی، جہالت کو دور کر کے علم حاصل کیجئے، چاہے ایک لفظ دو لفظ علم حاصل کر کے باقر علم النبیین کے دربار میں آ کر تصویر بنائیے، اور ہر مقام پر سچ بول کر، سچا ہو کر امام صادق کی نقل اتاریے، شباہت پیدا کیجیے، شباہتیں پیدا کیجیے۔ ارے عزیزان گرامی، اپنے غصے کو روکیے، اور دوسروں کو معاف کر کے، دوسرے کی غلطی کو معاف کر کے، غصے کو روکیے، امام کاظم کی تصویر بنائیے، شباہت پیدا کیجیے، شباہت ہے۔ اور بات بات پر ناراض نہ ہو جائیے، گھر میں اپنی اہلیہ کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، کسی کے ساتھ جلدی راضی ہو جائیے۔ راضی ہو کر کیوں؟ پروردگار عالم سے کیا کہتے ہیں، یا سری الرضا، اے جلدی راضی ہونے والے، جلدی راضی ہونے، خدا کتنے جلد، کتنا جلدی۔ لہذا گھر میں بہرحال بیوی ہے، اہلیہ ہے، کبھی اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، بچوں کے بچوں بچے ہیں، کئی غلطی ہوتی ہے، تو ہر وقت ناراض نہ رہیے، فوراً راضی ہو کر امام رضا کی تصویر بنائیے، اور تقویٰ کا لباس پہن کر، حلال و حرام کی پہچان رکھ کر، حرام چیزوں سے بچ کر امام تقی کی تصویر بنائیے، نقل اتاریے، نقل اتارتے جائیے، شبہات پیدا کرتے جائیے۔ اور عزیزان گرامی، تسبیح و تحلیل کر کے، دوسرے کی ہدایت کر کے امام ہادی کی تصویر بنائیے، اور خوف خدا پیدا کر کے، ہر وقت اللہ کا خوف رکھ کے جلال عسکری اپنے اندر پیدا کیجیے۔ اور عزیزان گرامی، توجہ فرمائیے، ایک ان چیز کے ظلم کا مقابلہ کر کے، جہاں بھی ظلم ہوتا ہو، جہاں بھی ظلم ہوتا ہو، عدل کی بات کر کے امام زمانہ کی تصویر اتاری ہے، امام قائم، اللہ اکبر، امام کا ساتھ دیجئے، جہاں ظلم ہوتا ہے آواز اٹھائیے، چاہے مظلوم زاد مظلوم کوئی بھی ہو، ہندو ہو، عیسائی ہو، غیر مسلم ہو۔ اس لیے اسلام میں یہ نہیں کہا گیا کہ مسلمان مظلوم کے لیے آواز اٹھائیے، نہیں، مولا یہ کائنات نے فرمایا، کونا للظالم خصما وللمظلوم اونا، ظالم کے دشمن ہو جاؤ، مظلوم کا ساتھ دے دو، مظلوم کا ساتھ دے دو، چاہے کوئی بھی ہو، کسی ملت سے ہو، کسی مذہب سے ہو، کسی مکتب سے ہو، آواز اٹھائیے اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے، مگر کیا کیا جائے، نہ معلوم کیا بات ہے، مسلمان ہو کے ہم مظلوم کا ساتھ نہیں دے پا رہے ہیں، ظالموں کا ساتھ دیتے ہیں، ظالموں کا ساتھ دیتے ہیں لوگ، عزیزان گرامی، ظالم کے ساتھ چلتے ہیں، جو حرام کے ساتھ چلتا ہے اس کے ساتھ چلتے ہیں۔ لہذا عزیزان گرامی، یہ تمام چیزیں اسی لیے امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ، ایک صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد۔
ارشاد فرمایا میری شباہت پیدا کرو. کہے میں نے عرض کیا نا اس دن رونے میں زیادہ تر امام زمانہ کے ساتھ رونے کی شباہت پیدا کیجیے. کیوں؟ امام فرماتے ہیں تم روو گے آنسوؤں سے. میں روؤں گا خون کے آنسوں. عرض کیا تھا نا، اشارہ کیا تھا نا اس کی طرف. کیوں یہ رونا؟ کیوں یہ آزاداری؟ کیوں یہ علم؟ کیوں یہ مجالس؟ کیوں؟ صرف اس لیے شباہت. عزیز زانِ گرام توجہ دیجیے گا، آیا ہم پر غور کرنا پڑے گا، فکر کرنا پڑے گا، آزاداری مقصد ہے یا ذریعہ؟ یہ دو چیزیں ہوتی ہیں بھائی، ایک ہوتا ہے ذریعہ، دوسرا ہوتا ہے مقصد. ایک صلوات بھیجیے بر محمد والا. ماشاء اللہ آپ متوجہ ہیں. دیکھیے حج پر جانا ہے، خدا وند عالم آپ سب کو حج نصیب فرمائے، ہم کو بھی حج نصیب کریں، انشاءاللہ زیارت بھی نصیب ہو. حج کا مقصد کیا ہے؟ حج کا مرکزی ہے حج، وہاں جائیے، وہاں احرام باندھنا ہے، طواف ہے، سعی ہے، شیطان کو کنکر مارنا ہے، یہ ہے مقصد. مگر کیا آپ طواف کر سکتے ہیں اگر وہاں نہیں پہنچیں گے؟ نہیں. اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ جہاز پر بیٹھنا ہے، گاڑی پر بیٹھنا ہے، پیسہ جمع کرنا ہے، 3 لاکھ 4 لاکھ خرچ کرنا ہے، کہے کے لیے وہاں پہنچنے کے لیے، ہے نا. اب ایک آدمی کا گاڑی میں بیٹھا، نہیں نہیں میں حج کروں گا، پیسے بھی نہیں دوں گا، جہاز پر نہیں بیٹھوں گا، سفر نہیں کروں گا، تو کیا حج ہو سکتا ہے؟ نہیں. کیوں؟ اس نے ذریعہ استعمال نہیں کیا. توجہ سے سنیے گا، اس نے ذریعہ استعمال نہیں کیا، بس مقصد کی تلاش میں رہا. دوسرے صاحب تھے، انہوں نے 5 لاکھ روپے دیا حج کا، کہا میں جو فرسٹ کلاس میں جاؤں گا، 3 ہی لاکھ نہیں 5 لاکھ، آرام سے جاؤں گا. وہاں گیا، مکے کی سیر کی، مدینہ کی سیر کی، طواف نہیں کیا، نماز طواف نہیں، سعی نہیں کی، کیا مقصد حاصل ہوا؟ سب سے بڑا نقصان میں ہے، پیسہ بھی گیا. نہیں توجہ فرمائے، پیسہ بھی گیا، گھاٹا ہے کہ نہیں؟ ارے اتنا تو بےچارے زحمتیں اٹھا کے پیسہ خرچ کر کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ذریعہ جو استعمال کرے اس کو مقصد حاصل کرنا ضروری ہے، اور مقصد حاصل نہیں ہوتا جب تک انسان ذریعہ استعمال نہ کرے. تو یہ عزاداری، یہ ماتمداری، یہ ولایت، یہ محبت اہل بیت، یہ ذریعہ ہے کہ مقصد ہے؟ ذرا غور کیجیے. اگر مقصد ہے ٹھیک ہے، ہم نے ماتم کیا بیٹھ جائیے، تب کچھ کرنا اب نہیں ہے، ہم نے علم اٹھایا تو بس مقصد پورا ہو گیا. محبت اہل بیت، ہمیں حسین سے محبت ہے، مقصد پورا ہو گیا. کیا یہی مقصد ہے عزیزان گرامی؟ نہیں. قرآن مجید آواز دے رہا ہے، یہ ولایت، یہ محبت، یہ محبت کی نشانیاں، یہ عزاداری، یہ ماتمداری کیا ہے؟ کل ما اسألکم علیہ من اجر الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا. میرے حبیب ان سے کہہ دیجئے میں اجر رسالت نہیں مانگتا ہوں، میں محبت اہل بیت کا سوال نہیں کرتا ہوں، مودت اہل بیت کا سوال نہیں کرتا ہوں، ولایت کا سوال نہیں، اور ولایت کے آثار یا آزاداری، مگر مانگتا ہوں کس سے؟ الا من شاء، جو چاہتا ہو، ان یتخذ الی ربہ سبیلا. یہ آزاداری ایک راستہ ہے جو انسان کو اللہ تک پہنچاتی ہے. بلند آواز صلوات بھیجے بر محمد والا. محبت اہل بیت، ولایت اہل بیت، یہ عزاداری، یہ راہ ہے. قرآن کہتا ہے سبیل ہے، سبیل. اور الحمدللہ اگر آپ اس سبیل پر ہیں، الحمدللہ ہیں. اس میں نے عرض کیا نا، اہدنا الصراط المستقیم. صراط مستقیم کیا کہا میں نے؟ انسان کی باطنی صورت، اصلی صورت، میں نے عرض کیا وہی، اس کے لیے دعا کرتے ہیں آپ، یعنی خلق وہی ہے، اخلاق وہی ہے، اس پر آپ ہیں. لیکن عزیزان گرامی، صرف روڈ پر آنا کافی نہیں ہے، راستے پر آنا کافی نہیں، چلتے رہیے. کہاں پہنچائیے گا، کہاں پہنچنا ہے، یہی راز ہے کہ ہمیں کس منزل تک پہنچنا ہے. سرکار ختمی مرتبت جناب محمد رسول اللہ صلوات بھیجے بر محمد. توجہ
توجہ فرمائیے گا. میں نے شروع سے عرض کیا آپ بزرگوں کا احترام کرتا ہوں, جوانوں کا خاص خیال, کہ میں نے عرض کیا میں استاد ہوں, میں خطیب نہیں ہوں. آج کیا آپ سمجھیں, نقطہ سمجھ لیجئے گا, درس یاد رکھیے گا. ہمارے پیغمبر ممبر پر آ گئے اور آواز دی, مانگو جس کو جو مانگنا ہے مانگیے, آپ بھی مانگیے. ارے بھائی مانگنے کے لیے معرفت ہونی چاہیے, سمجھیں نا, کیا مانگنا چاہیے. اللہ اکبر اللہ. بہرحال ایک جوان کھڑا ہو گیا, کہا حضور آج تو رحمت کے سمندر میں طوفان ہے, تلا تم ہے. کہتے ہیں جو مانگو مانگو. کہا حضور میں مانگ رہا ہوں, دے دیجئے. کہا مانگو. کہا حضور مجھے دیجئے 200 بکریاں اور ایک چرواہا. حضور نے اس کو دیکھا, کہا دے دو اس کو 200 بکریاں ایک چرواہا. مگر افسوس, کہا کہے کیا بدلے. کہا حضور آپ کو یاد ہوگا, توجہ سنے گا, آپ کو یاد ہوگا کہ آپ جب طائف آئے تھے لوگوں نے آپ کو پتھر مارے, آپ کا بدن لہو لہان, میں نے آپ کی خدمت کی, میں نے آپ سے محبت کی, میں آپ کے دامن میں آ گیا, میں نے اپنے گھر میں آپ کو پناہ دیا, آپ کا ذکر کرتا ہوں. کہا تو مانگو. کہا 200 بکریاں. حضور نے فرمایا ارے میری خدمت کا یہی صلہ. فرمایا اس جوان کو کیا ہو گیا. میرے جوانوں آپ بھی مانگتے ہو نا, دیکھیے کیا مانگنا ہے, کیا کرنا ہے. دعا, فلسفہ دعا میں نے بیان نہیں کیا, اس نے بس اشارہ کیا. نہیں, دعا مانگنا, صرف مانگنا ہے کہ نہیں مجھے ہمیں کوئی چیز مل جائے. توجہ سنیے, کبھی کبھی ہمارے جوان دعا کرتے ہیں پھر کہتے ہیں ارے ہم تو تازیہ کے پاس گئے, ہم علم کے پاس گئے, ہم ادھر کے پاس گئے, ہم نے دعا کی دعا قبول نہیں ہوئی, اس لیے ہم گناہگار ہیں. میں نے مگر اس دن عرض کیا تھا, شاید آپ کے ذہن میں ہوگا, مانگنے کو سوال کہتے ہیں, دعا کرنے کو دعا انہیں پکارنا. عرض کیا تھا کہ نہیں, آپ کے ذہن میں ہے نا, پکارو. بہرحال ارے اللہ سے یہ مانگا, اللہ سے یہ مانگا, ہم کو اللہ نے نہیں دیا, ہم گناہگار ہیں. ارے معاف کیجئے گا, اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ دعا ہماری قبول نہیں ہوئی تو اسی لیے ہم دعا مانگیں تاکہ ہم کو مل جائے, اسی لیے دعا ہے, اس لیے دعا ہے. کاش توجہ فرمائے میرے جوان, اخلاق عرض کر رہا ہوں, اخلاق. تو عزیزان گرامی, جو میں نے کہا باطنی صورت, اب کیا کروں, وقت کم ہے, آج کی مجلس کل کی مجلس, مجلس تمام ہو گئی میری, مگر موضوع مکمل نہیں کر سکا اور نہ انصاف کر سکا موضوع کے ساتھ. اب آپ بتائیے, دنیا میں سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی شخصیت ہے؟ آپ اور ہم دعا کرتے ہیں, دعا قبول نہیں ہوتے, کہ دیر دعا قبول نہیں ہوئی کیونکہ ہم گناہگار ہیں, لہذا دعا مت کرو, خدا نے ہم کو دھکا دے دیا ہے. آپ بتائیے پیغمبر کی ہر دعا قبول ہوئی ہے؟ توجہ ہے کہ نہیں؟ ماہ مبارک رمضان میں آپ دعا پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ یہ دعا پڑھتے ہیں نا, اللہم ادخل على اہل القبور. ارے بھائی آپ پڑھتے ہیں بھائی, اللہم اغنی کل فقیر, اللہم اشبع کل جائن, اللہم اشبع کل مریض, پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ یہ آپ نے یہ دعا مانگی ہے, آپ مانگتے ہیں. سب سے پہلے یہ دعا زبان مقدس پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم جاری ہوئی, یعنی نبی پڑھتے تھے, ہمارے حبیب پڑھتے, پیغمبر کرتے تھے, اللہم اشف کل مریض, اللہم اشف کل مریض. پروردگار ہر بیمار کو شفا دے دے, ہر فقیر کو غنی بنا دے. ارے حضور یہ دعا کرتے تھے, پھر معصومین تب ہم تک آ گئی. اب بتائیے جب پیغمبر یہ دعا کرتے تھے, اللہم مغنک اللہ فقیر, خدایا ہر فقیر کو غنی بنا دے, کیا عرب کے سب فقیر غنی ہو گئے؟ کیا سب مریض شفا پا گئے؟ نہ, میں توجہ نہیں تھا, تمہیں توجہ رکھے گا, ہے نا کہ نہیں؟ پا گئے نہیں. پھر یہ کیوں کہتے تھے نبی, کیا ہم کو کیوں کہنا ہے؟ سرکار ختمی مرتبت نے فرمایا انسان خلیفہ خدا ہے, اس کی صورت, کیونکہ خلاق کائنات نے فرمایا میں نے آدم کو اپنی صورت پر پیدا کیا, وہ صورت کیا ہے؟ صفات الہی. خدا وند عالم رحیم ہے, گناہگاروں پر رحم کرتا ہے کہ نہیں, یا صرف ثواب کاروں پر رحم کرتا ہے؟ گناہگاروں کو رزق دیتا ہے کہ نہیں؟ نہیں, توجہ فرمائے, دیتا ہے کہ نہیں؟
یا صرف ثواب کاروں کا رزق دیتا ہے؟ یعنی خدا کی یہ صفت ہے وہ رحیم ہے، اس کو گناہگار بھی محبوب ہے اور ثواب کار بھی محبوب ہے، لہذا وہ انسان سے یہ کہلوانا چاہتا ہے، اے انسان تو بھی مجھے پکار، کہو پروردگار ہر مریض کو شفا دے، یعنی اپنے اندر ہر مریض کی لے ہمدردی پیدا کر. نہیں توجہ فرمائی، یعنی کہہ دو اللہم اغنی کل فقیر، خدایا ہر فقیر کو محتاج کو غنی بنا دے، یعنی تو ظاہر کر مجھے اسے ہمدردی ہے، مجھے اسے دشمنی نہیں ہے. صفت خدا، صفت خدا اپنے اندر پیدا کیجئے. لہذا دعا صرف اس لیے نہیں کہ ہم مانگے وہ دے، نہیں، اسی طرح جیسے بیٹا باپ کو پکارتا ہے، اس نے میں نے عرض کیا نا بابا، باپ کیا کہتا ہے؟ ہاں بیٹا. ڈیڈی؟ ہاں بیٹا. کہتا ہے کہ نہیں؟ ہم بھی جب کہیں گے اللہم، اے پروردگار، خدا کہتا ہے عبدی، میرے بندے، صلوات بھیجے بر محمد والا. بہرحال وقت زیادہ نہیں رہے گا، عزیزان گرامی عرض یہ کر رہا تھا اس لیے کہ بہرحال شہادت جناب سکینہ بھی ہے. عزیزان گرامی، جوان نے دعا کی، جوان نے دعا کی، پرورد یا رسول اللہ مجھے 200 بکریاں کرے دے دو، اس کی یہی ہمت. مگر پیغمبر نے فرمایا ارے یہ جوان کم ہمت ہے، پست ہمت ہے، اس نے مانگا کیا؟ کیوں نہیں یہ جوان نے کیوں نہیں وہ تصویر بنائی جو بنی اسرائیل کی بڑھیا نے تصویر بنائی تھی؟ کیوں نہیں اپنی اتنی قیمت لگائی جتنی بنی اسرائیل کی بڑھیا نے قیمت لگائی تھی؟ ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے. کیوں نہیں؟ مگر لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائیے وہ بڑھیا کیا تھی؟ کہا سنو، بنی اسرائیل کی بڑھیا کی ہمت، کمال اور باطنی صورت. اسی لیے امیر المومنین نے فرمایا قدر الانسان بقدر ہمتہ، ہر انسان کی قیمت اتنی ہی ہے جتنی اس کی ہمت ہوتی ہے. ہمت سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ ہمت سمجھتے ہیں نا؟ مثلا ہمت ایک جملے میں سمجھا دو. ایک صلوات بھیجے بر محمد والا. مگر اگر کوئی بچہ یہ کہتا ہے ارے میں میٹرک پاس ہو جاؤں بس میرے لیے کافی ہے، پھر کچھ بھی کام کر سکتا ہوں، تو یہ پست ہمت ہے. کیا مانگا اس نے؟ میٹرک پاس. پھر کیا کرے گا؟ کسی گاڑی کا بن جائے گا کنڈکٹر، ہے نا بھائی؟ کوئی کہتا ہے میں 12th پاس ہو جاؤں، پھر تو بس کچھ کہیں کلرک ہو جاؤں گا. یہ پاس ہمت ہے، مگر اس سے زیادہ ہے اس والے سے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ ہمت ہے. لیکن کوئی انسان کہتا ہے اللہ اکبر، ارے میں پی ایچ ڈی کروں، کسی یونیورسٹی کا پروفیسر بن جاؤں، یہ ہمت ہے. کوئی کہتا ہے میں سائنٹسٹ بناؤں، یہ ہمت ہے. متوجہ ہیں کہ نہیں؟ چنانچہ بڑھیا کی ہمت کیا تھی؟ جناب پیغمبر نے فرمایا جب جناب موسیٰ کو حکم ہوا موسیٰ تم مصر کو چھوڑ دو، یہ باطنی صورت ہے، یہ ہمت. اور کیا کروں میں؟ بہرحال میں ان موضوع کے ساتھ انصاف نہ کر سکا، مجھے بہرحال اس کا احساس ہے، ورنہ میں نے بتایا تھا رکن کیا ہے اخلاق کے، حکمت ہے، شجاعت ہے، عفت ہے، یہ سب شجاعت میں آتا ہے. ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے. موسیٰ کو حکم ہوا نکل جاؤ مصر سے. اب جیسے جناب موسیٰ نے نکلنے کا ارادہ کیا فوراً وہی آ گئی، موسیٰ اکیلے نہیں، کہا پھر؟ کہا اپنے پردادا حضرت یوسف اعلیٰ نبینا علیہ السلام کا تابوت اپنے ساتھ لے کے جاؤ، لے جاؤ. کہا پروردگار مجھے معلوم ہی نہیں حضرت یوسف کا تابوت کہاں ہے. آپ بتائے کیا اللہ وحی نہیں کر سکتا تھا؟ کیا اللہ وحی کے ذریعے نہیں بتا سکتا تھا فلان جگہ؟ اچھا کیا حضرت موسیٰ علم نبوت کے ذریعے معلوم نہیں کر سکتے تھے؟ لیکن نہیں، علم نبوت پر بھی تالا، وحی پر بھی تالا. کہا پروردگار مجھے معلوم نہیں ہے حضرت یوسف کا تابوت کہاں ہے. کہا معلوم کر لو. تو جناب موسیٰ نے پوچھا لوگوں سے کسی کو معلوم ہے؟ کہا ہاں ہاں ایک بڑھیا ہے.
बुढ़िया है। कहा बोलो। अब बुढ़िया को लाएगा। कहा तुम्हें मालूम है मेरे जद मेरे परदादा हजरत यूसुफ का ताबूत कहाँ है? कहा हाँ हमें मालूम है। कहा दुल्ली नी बताओ, रहनुमाई करो, बताओ कहाँ पर है? कहा मूसा मुफ्त नहीं बताऊंगी, कीमत बताऊंगी, कीमत। अच्छा जिरा भी मूसा ने कहा अच्छा क्या कीमत मांगेगी? भाई माफ कीजिए, अगर हम होते नहीं हम क्या मांगते? 10,000 20,000। कोई कहता मुलाजमत, कोई कहता दुकान में बरकत। मूसा समझे कि मांगेगी क्या, 2-400 रुपया, 2-400 हजार। कहा बुढ़िया बोलो कीमत। कहा मूसा तुम तो पैगंबर हो, तुम ही बताओ क्या कीमत दोगे, हिम्मत नहीं तो तवज्जो फरमाया आपने, तुम ही बताओ, तुम तो नबी हो ना। जिराब मूसा ने कहा अच्छा तू बता दे मेरे जद मेरे परदादा यूसुफ का ताबूत कहां पर है, मैं तुमको जन्नत दूंगा। भाई ये इससे बढ़कर कोई कीमत है? कोई इससे बढ़कर कीमत? जन्नत से बढ़कर कोई कीमत नहीं। बुढ़िया ने कहा क्या कहा? कहा जन्नत दूंगा। कहा मूसा इस कम कीमत पर मैं नहीं बताऊंगी, बताइए क्या करना है? बुढ़िया को यही बताना है ना यूसुफ का ताबूत कहाँ, बदन कैसा, कफन कैसा, यही तो बताना है। यानी जिक्र करना है यूसुफ का, जिक्र करना है, यानी जाकिरा है वो, और मूसा को सुनना है। वरना नबी आ सकती थी, लेकिन अल्लाह ने कहा नहीं, नबी का जिक्र है, मुतवज्जा है कि नहीं? जनाब यूसुफ नबी का जिक्र है, जाकिरा भी हो सामिया भी हो, है ना भाई? अच्छा जनाब उसने कहा कि मुफ्त नहीं, इसका मतलब यह है कि जिक्र करना है मगर जाकिरीन को पैसा नहीं मांगना चाहिए, मगर सामीन को ये ख्याल रखना चाहिए, है ना? यकीनन तिजारत नहीं बनाना, कलमों में पढ़ लिया, तिजारत नहीं बनाना है खतीब को, जाकिर को, अहले बैत के जिक्र करने वाले को ये तिजारत नहीं बनाना है। मगर याद रखिए मुआशरे में समाज में हर एक की कद्र कीमत होती है कि नहीं होती? माशाल्लाह। मगर बहुत सी जगह पर आप देखा शोरा को बुलाया जाता है, उनके कितना एहतराम, उनके जेब में कितना डाला जाता है, डालना चाहिए भाई, मैं उसके मुखालिम नहीं, वरना कल कहिएगा कि उन्होंने कहा शोरा को कुछ नहीं देना चाहिए, दीजिए। मगर याद रखिए अगर कोई मजलिस करता है 20,000-40,000 खाने पर खर्च करता है, सुनने वाले ने इधर खाया उधर खत्म हो गया, लेकिन अगर खतीब को कोई 1,000 रुपये दे या 100 रुपये दे, मुमकिन है खतीब उस आपके पैसे की किताब खरीदेगा जिसमें आपके इमाम का जिक्र होगा, और खतीब फिर उस किताब से पढ़कर बयान करता रहेगा, तो आपका 100 रुपया खत्म नहीं होगा, कयामत तक बाकी रहेगा। लिहाजा ये न समझिए किसी खतीब को आपने दे दिया कुछ नजराना बहुत एहसान किया, नहीं एहसान नहीं है, शुक्र कीजिए आपका पैसा उस रास्ते पर चला गया कि जो कयामत तक बाकी रहेगा। ले खतीब किताब ही तो खरीदेगा। बहरहाल वक्त नहीं इस पर बहस, ज्यादा अर्ज नहीं करना है। बहुत से लोग जो बहुत अकड़ के कह, अरे हमने खतीब को इतना दिया, अरे ये कह के बस आपने जाया ही कर दिया। तो जनाब मूसा ने कहा जिक्र करो मेरे यूसुफ का, मैं तुमको जन्नत दू। मैं आपने इस काम कीमत पर जिक्र यूसुफ नहीं करूंगी, तवज्जो से नहीं किए। तो उस बुढ़िया ने कहा कि अगर यूसुफ का जिक्र करना है जन्नत के बदले नहीं, उसकी कीमत जन्नत नहीं हो सकती, आप बताइए हुसैन का जिक्र अगर करना हो, नहीं तवज्जो फरमाइए। अरे यूसुफ तो हमारे पैगंबर के जबीन मुबारक का पसीने का एक कतरा ही तो है। अंबिया जितने हैं वो खातमुन नबी ने जब दरियाए जलाल में गोता दिया, एक एक कतरा टपकता गया, एक एक नबी बनता गया, आदम ईसा मूसा, तो यूसुफ तो पसीना है।
हुसैन तो पसीना नहीं, हुसैन खून है। अब अगर कोई ये कहे मजलिस करो जन्नत मिलेगी, अल्लाह उठाओ जन्नत मिलेगी, नवा करो जन्नत मिलेगी, अब अगर ये कोई, बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं अरे कुछ करो या न करो, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, नहाज करो, कुछ ना करो, बस एक मरतबा नवा करो तो जन्नत में जाओगे, यानी नवाहक बेचते हैं किसके बदले? नहीं तवज्जो फरमाया आपने, जन्नत के बदले। अलम बेचते हैं किसके बदले? जन्नत के बदले। जिक्र हुसैन बेचते हैं किसके बदले? अरे जिक्र हुसैन की तवहीन न करो, ये हुसैन की तवहीन कर रहे हो। अगर कोई जन्नत के लिए आजादारी करेगा, जन्नत के लिए मातमदारी करेगा, जन्नत के लिए अलम उठाएगा, जन्नत के लिए नवा पढ़ेगा, जन्नत के लिए शेर पढ़ेगा, जन्नत के लिए खिताबत करेगा, क्यों? बुढ़िया ने बताया जिक्र यूसुफ की कीमत जन्नत नहीं हो सकती। अल्लाह आप बताता मैं जन्नत की कीमत क्या है, वक्त ही है उतना। अब जनाब मूसा ने कहा बुढ़िया तब बताओ। अब देखिए उस बुढ़िया की हिम्मत, तो आवाज दी मूसा सुनो तीन चीजें दो तब मैं जिक्र यूसुफ करूंगी। क्या बोलो? क्या पहली चीज ये है कि मैं बुढ़िया हो चुकी हूं, मुझे जवानी दे दो। इसका मतलब यह है कि जिक्र यूसुफ जवान बनाता है। अगर जिक्र यूसुफ जवान बनाएगा तो जिक्र हुसैन, जवान। लिहाजा माशाल्लाह आप बूढ़े नहीं हैं, माफ कीजिएगा, ये आपको एहसास होगा मैं कभी कभी जवान कहता हूं। जवानी सिनुसाल से नहीं, जवान वो नहीं जो 35 बरस का हो, जवान वो नहीं जो 40 बरस का हो, जवान वो नहीं जो 25 बरस का हो, 25 बरस का हो गफलत में है, जवान वो है जिसकी फिक्र जवान हो, जिसका ईमान जवान हो। ये बुढ़िया जवान थी इसीलिए जवानी मांगी। कहा जवानी, कहा दूसरा मैं मोहताज हूं, मोहताज दूर हो जाए। अब तीसरी चीज सुनो, मूसा दे दो मैं तुम्हें जिक्र यूसुफ बताऊंगी। कहा बोलो? कहा मूसा जन्नत में वही दर्जा जो आपका होगा, यानी मैं आपके साथ रहना चाहती हूं। एक सलावाद भेजिए बर मोहम्मद। अगर जिक्र यूसुफ की कीमत, अगर जिक्र पैगंबर की कीमत, पैगंबर के साथ रहना, जिक्र हुसैन की कीमत, जिक्र हुसैन की कीमत, हुसैन के साथ शबाहत पैदा करना। एक सलावात भेजिए बर मोहम्मद। जिक्र हुसैन की कीमत, अलम उठाओ हुसैन की शबाहत के लिए, अली अकबर की शबाहत के लिए, कासिम की शबाहत के लिए। यकीन रखो रोना इसलिए है, क्यों? आपने देखा होगा जब सुनार, पता नहीं आप क्या उसको कहते हैं, सुनार ही कहते हैं उसको, जो सोने के जेवरात बनाते हैं भाई, सुनार होता है ना, वो सोने के जेवरात बनाता है कि नहीं? गोशवारा बनाता है, कंगन बनाता है, उंगली अंगूठी बनाता है, मुतवज्जे रहिएगा मेरी तरफ। जब वो बनाता है कैसे बनाता है? इस सोने को पिघलाता है, जैसे ही सोने को पिघलाता है ना, जब ये पानी पानी हो जाता है सोना, उसके बाद उसके पास सांचे रहते हैं, कंगन का सांचा, अंगूठी का सांचा, समझते हैं ना, कालिब, उसको सांचा ही कहते हैं, यही कहते हैं यहाँ, है ना, अंगूठी का सांचा, कंगन का सांचा, हार का सांचा। अब उसके बाद वो पानी उसमें डालता जाता है, तो अगर अंगूठी के सांचे में गए हैं, अंगूठी बन जाती है उसी पानी की, अगर कंगन के सांचे में गएगा कड़ा बन जाता है उसी का, अगर हार के सांचे में गया हार बन जाता है, तो सांचे मौजूद रहते हैं, लेकिन अगर वो सोना पिघला के वैसे ही छोड़ दे, गोशवारा बनेगा, कंगन बनेगा,
انگوٹھی بنے گی بس عزیزان گرامی اسی طرح ہمیں رونے کا حکم ہے روتے روتے اپنے دل کو اتنا پگھلاؤ جب پگھل جاؤ گے تو تمہارے دائیں طرف پر سانچے ہیں ایک ہے جناب قاسم کا سانچا ایک ہے علی اکبر کا سانچا ایک ہے عباس کا سانچا ایک ہے شہدائے کربلا کا سانچا بس اپنے کو اس میں ڈالتے جاؤ اپنے تصویر بناتے جاؤ کوئی حبیب مظاہر کی تصویر بنائے گا کوئی مسلم ابن سلجھا کی تصویر بنائے گا کوئی علی اکبر کے جوانی اور غلام بننے کی تصویر بنائے گا ایک صلوات بھیجے پر محمد وآل محمد سانچے موجود ہیں دائیں بائیں آپ کے لہذا اپنے کو پگھلائیے یہی راز ہے کہ ہمیں حکم دیا گیا عزیزان گرامی شکر کیجئے کیا آپ نے آزادداری کی آپ نے ماتمداری کی لیکن ماتمداری کے بعد توجہ سنیے گا ہمارے پاس بہت سی زیارتیں ہیں نا اس دن میں نے اشارہ کیا تھا ایک زیارت کا یاد ہے نا زیارتیں جامعہ کا اشارہ کیا تھا لیکن ہمارے پاس اور بھی زیارتیں ہیں ایک زیارت ہے جس کو ترانہ عرش کہا جاتا ہے ترانہ عرش یاد ہے ہندوستان کا ترانہ سب کو یاد ہوگا پاکستان والوں کو پاکستان کا ترانہ یاد ہے نا ہندوستان کا ترانہ کیا ہے جن گن من آدی نایک جائے یہ سب کو ہوگا یاد چھوٹے بڑوں کو لیکن عرش کا ترانہ یاد کیجئے کیا مشکل ہے ہر روز 5 منٹ عرش کرنا تو عرش کا ترانہ ہے زیارت عاشورا ایک صلوات بھیجئے زیارت عاشورا یہ ترانہ عرش ہے اس کو نہ چھوڑیے جوانوں کو چاہیے ہر روز 5 منٹ لگتے ہیں زیادہ نہیں لگے 5-7 منٹ اگر صبح کو نہیں شام کو نہیں رات کو کسی وقت پڑھیے زیارت عاشورا اس میں کیا کہتے ہیں اس میں ہم کہتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں پہلے امام حسین کو سلام السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح اللتی حلت بفنائکم شہدائے کربلا کو سلام اس کے بعد ہم کہتے ہیں فاسأل اللہ الذی اکرمنی بمعرفتکم اے حسین میں نے عزاداری کی میں نے ماتمداری کی میں رویا میں نے علم اٹھایا میں نے خاک برسر کی میں نے خطابت کی پوری عزاداری کی میں نے اب میں اس خدا سے جس خدا نے مجھے یہ توفیق عنایت کی یہ احسان کیا کہ آپ کا عزادار بنا دیا اگر خدا نے احسان نہ کیا ہوتا ہم کسی اور گھر میں پیدا ہو گئے ہوتے تو عمل علم اٹھاتے عزاداری کرتے ماتمداری کرتے یا اللہ کا احسان ہے کہ ایسے گھر میں ایسی ماں کی گود میں ہم کو پیدا کیا کہ ہم کو عزادار بنا دیا اب اس خدا سے ہم کیا مانگتے ہیں عزاداری کے بعد سنیے ماتم کرنے کے بعد جلوس نکالنے کے بعد علم اٹھالنے کے بعد کیا مانگنا ہے اللہ سے اَن يَجْعَلَنِي مَعَكُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ اے مولا حسین اب ایک ہی چیز اللہ سے مانگتا ہوں عزاداری کے بعد ماتمداری کے بعد رونے کے بعد کیا مانگتا ہوں کہ وہ دنیا میں مجھے آپ کے ساتھ رکھے آخرت میں بھی مجھے آپ کے ساتھ رکھے دس حسین کے ساتھ رہنا یہ مقصد عزاداری ہے حسین کے ساتھ رہنا یہ ماتم کی ماتمداری ہے حسین کے ساتھ رہنا یہ مجالس ہے اللہ اکبر اللہ چلیے آپ حسین کے ساتھ چلا جائے حسین نے کیا کیا اللہ اکبر اللہ اکبر اپنے اندر شباہت پیدا کیجئے جب حسین علیہ السلام نے دیکھا معاشرہ مر چکا ہے سماج مر چکا ہے ظلم حد سے زیادہ ہو چکا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر حسین نے آواز دی یہ میری ذمہ داری ہے میں سوسائٹی کو زندہ کروں میں سماج کو میں اس کو ایک زندگی دے دوں عزیزان گرامی حسین چلے زندگی دینے کے لیے زندگی دینے کے لیے نہیں دو جملے سن لیجئے بس کربلا کے میدان میں حسین علیہ السلام نے دیکھا یہ معاشرے کا جسم گر چکا ہے لہذا اس کو خون کی ضرورت ہے علی اکبر کا خون علی اصغر کا خون قاسم کا خون علمدار کا خون سب کا خون حسین نے دیا مگر حسین دیکھ رہے تھے خون دینا کافی نہیں ہے بلکہ اس جسم میں داخل کرنا جو زمین پر گر چکا ہے
देखिए कोई इंसान खून देता है ना किस लिए, ताकि दूसरे के जिस्म में दाखिल किया जा सके। अब हुसैन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर सरकारी शहीद शुहदा ने कहा मेरा काम था खून देना, मगर माशरे की रगों में कौन इसको दौड़ाएगा, समाज की रगों में कौन डाल देगा, कौन सुई लगाएगा। बस यही राज था, जब सरकारी शहीद शुहदा आखिरी वक्त चले सबका खून देकर, अब अपना खून देने के लिए चले, मगर हुसैन को बड़ी फिक्र थी कि कहीं खून न गिर जाए, कहीं खून जाया ना हो जाए, ये मुआशरे और समाज की रगों में चला जाए, कौन है। चनाची यही सोच रहे थे हुसैन जुलजना पर, जुलजना आगे बढ़ जा, जुलजना ने आगे बढ़ने से इनकार नहीं किया, रुक गया, बल्कि इशारा किया मौला मेरे समूह की तरफ देखिए। क्या देखा सरकारी शहीद शुहदा ने, चार साल सकीना समूह से लिपटी हुई बैन कर, ऐ मेरे बाबा के घोड़े, अरे जो मक्तल में गया वो वापस नहीं आया, मेरे बाबा को मक्तल में न ले जा, मेरे बाबा को मक्तल में न ले जा। अल्लाह अकबर, हुसैन घोड़े से उतरे, सकीना को अपनी गोद में लिया, क्या फरमाया, फिक्र क्या है हुसैन को, अजीजो जरा करबला चलो, करबला समझो, करबला की हकीकत को देखो, अल्लाह अकबर, क्या फिक्र है, फिक्र यह है कि मैंने खून दिया, समाज के रगों में कौन इसको दाखिल कर देगा। सकीना को गोद में लिया, क्या फरमाया, या सुकैना ला तुहरिकी कल्बी बिदमुइक, ऐ सकीना अपने आंसुओं से मेरे जिगर को टुकड़े टुकड़े न करना। बेटी सकीना अपने आंसुओं से मेरे जिगर को पारा पारा ना करो। बाबा क्यों, प्यास लगी है बाबा, प्यास लगी है। क्या करे वो बाप, क्या करे वो बाप जिसके सामने चार साल बच्ची प्यासी पानी मांग रहे। अल्लाह आपके बच्चों को सलामत रखे। आप देखते रहे, बताइए आपके सामने अगर कोई बच्चा हो चार साल, वो कहे पानी पानी, आपके दिल पर क्या गुजरेगी। मगर हुसैन ने क्या फरमाया, बेटी बेटी पानी न मांगो। कहा बाबा क्यों, कहा बेटी आपको बड़ा काम करना है, बड़ा काम। जनाब सकीना हुसैन की गोद की पली हुई, कहा बाबा कब ये काम करना है अभी। कहा नहीं बेटी, जिस वक्त मेरा सर नेजे पर होगा। बेटी बड़ा काम कर रहा होगा, मेरा सर नेजे पर, यानी ये हमारा खून मुआशरे में दाखिल करना होगा। सकीना ने फरमाया, अर्ज किया, बाबा अब पानी नहीं मांगूंगी, जब मुझे बड़ा काम करना है अब मैं पानी नहीं मांगूंगी। अल्लाह अकबर, शहादत हुसैन हो गई, अल्लाह शहादत हुसैन हो गई। खेमे लूटे गए, उसरा कैदी बनाए गए, सकीना तलाश कर रही मुझे कौन सा बड़ा काम करना, कोई बड़ा काम। मगर जब बाजार कूफा आ गया, जहाद सकीना, जब बाजार कूफा आ गया, एक मर्तबा कानों में आवाज आई जनाब सकीना की, लोगों आओ देखो, जिसने खरोश किया था उसका सर, जो बागी था उसका सर, जो तागी था उसका सर, जो खारजी था उसका सर। जब सकीना ने सुना, कहा अच्छा मेरे बाबा को बागी कहा जाता, मेरे बाबा को तागी कहा जाता है,
کوئی نہیں کہتا کہ یہ رسول خدا کا نواسا ہے، کوئی نہیں کہتا یہ شیر خدا کا بیٹا ہے، کوئی نہیں کہتا یہ فاطمہ کا دل بند ہے۔ ارے اتنا مر چکے ہیں یہ لوگ، اتنا سماج مر چکا ہے۔ بس سکینہ نے دیکھا کہ اب مجھے خون داخل کرنا ہے، اب مجھے کام کرنا ہے۔ بس ایک مرتبہ آواز دی، العطاش، ہائے پیاس۔ آئے پیاس۔ بی بی سکینہ، آپ نے وعدہ کیا تھا کربلا میں اپنے بابا کو، میں پانی نہیں مانگوں گی۔ آپ نے کہا تھا میں پانی نہیں مانگوں گی، آپ پانی کیوں مانگ رہی ہیں؟ کہا ذاکر اگر پانی پیوں گی تب پانی مانگا، میں نے خود پانی اپنے لیے نہیں مانگا، ان مردوں کے لیے پانی مانگ رہی ہیں۔ یہ سماج اتنا مر چکا ہے، اب مجھے ان میں خون ڈالنا ہے۔ میری بات سنے گا کون؟ میری بات سنے گا کون؟ کیونکہ نقارے بج رہے ہیں۔ لہذا جناب سکینہ نے کہا اسٹیج کی ضرورت ہے، العطش، ہائے پیاس، ہائے پیاس۔ بس ایک بی بی نے دیکھا کہ قیدی تو دیکھے ہیں مگر ایسے نہیں، یہ چار سالہ بچے پانی مانگ رہی ہے۔ پانی اٹھایا، پانی اٹھایا، بی بی زینب کے سامنے آ گئی۔ لو بی بی، لو بی بی، اس بچی کو پانی پلاؤ، بی بی اس بچی کو پانی پلاؤ، جب یہ پانی پیے گی تو میرے لیے دعا کرا دینا۔ تو کیا دعا؟ کہا پہلی دعا یہ، میرے بچے اس طرح یتیم نہ ہو جا۔ جناب سکینہ نے جلا ہوا دامن پھیلایا، پروردگار تجھے واسطہ ہے میری یتیمی کا، ان کے بچوں کو یتیم نہ کرنا۔ کہا دوسری دعا، کہا دوسری دعا، دعا کیجئے میں مدینہ جانا چاہتی ہوں۔ کہا کیوں؟ کہا میں میری شہزادی فاطمہ رہتی تھی، زینب نے دیکھا ام حبیبہ تم بھی مر چکی ہو، تم بھی پہچان نہیں رہی ہو، ارے مدینہ جا کے کیا کرو گی، مدینہ جا کے کیا کرو گی؟ اللہ اکبر۔ کہا ارے وہاں فاطمہ نہیں مگر میرا شہزادہ حسین تو ہے، میری شہزادی زینب تو ہے۔ یہ سننا تھا زینب نے کہا تم کو بھی خون کی ضرورت ہے۔ زینب نے کہا اگر زینب کو دیکھو گی پہچانو گی؟ کہا کیوں نہیں، گود کھلایا ہے۔ جناب زینب نے بالوں کو ہٹا دیا، ام حبیبہ کہاں پہچانا، ارے یہ زینب ہے، ارے نیزے پر کوئی خارجی نہیں، حسین ہے۔ ارے ام حبیبہ نے دوپٹہ پھینک دیا، لوگو یہ حسین ہے، فرزند زہرا کا گھر لوٹا۔ جزاکم ربکم۔ بس بس ختم کیا میں نے، بس ایک جملہ، ایک جملہ۔ سکینہ نے سب کو پانی پلایا، کوفے کو زندہ کیا، ان کی رگوں میں خون بھر دیا، مگر خود کتنی پیاسی، کتنی پیاسی تھی سکینہ، سن سکتے ہو؟ ارے اب آنسو کا پانی دے دو آج سکینہ کو، اے میرے جوانوں شباہت پیدا کرو۔ نہیں، آج سکینہ کے ساتھ رو، آج زینب کے ساتھ رو۔ زندان شام میں جناب سکینہ زینب کے سامنے آ گئی، پھوپھی اماں، پھوپھی اماں اب میں مر جاؤں گی، میں مر جاؤں گی، میں زندہ نہیں رہوں گی، پھوپھی اماں اب میری وصیت ہے۔ ارے جوانوں کیا چار سالہ بچی وصیت کرتی ہے؟ اے با بزرگوں، بچے والوں بتاؤ، کیا چار سالہ بچی وصیت کرے گی؟ ارے جناب زینب نے کلیجے سے لگایا، بیٹی بیٹی تم وصیت کرو گی؟ کہاں پھوپھی اماں۔ کہا بیٹی بولو کیا وصیت ہے؟ کہا پھوپھی اماں جب میں مر جاؤں گی ایسی جگہ پر زمین میں سلا دینا جہاں پانی ہو، جہاں زمین نم ہو۔ کہا بیٹی کیوں؟ کہا پھوپھی اماں پیاس سے ہڈیاں سلگ رہی ہے، بدن جل رہا ہے، اب مجھ میں طاقت نہیں۔
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. پروردگار خدا بندہ تجھے سکینہ کے رونے کا واسطہ ہماری اس مجلس کو قبول فرما، ہماری نعتوں کو قبول فرما، ہماری دعا کو قبول فرما. پروردگار عالم تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، جناب زینب کے رونے کا، دشمنان اسلام کے منصوبوں کو نیست و نابود فرما. پروردگار اگر دشمنان اسلام قابل ہدایت ہے ان کی ہدایت فرما. پروردگار ہمارے آیات زام راج کرام علماء عالم ہدایت اللہ سیستانی حضرت اللہ خام نہیں حسن نصر اللہ سب کو پروردگار معید و منصور فرما. پروردگار اب جوہ محمد والم جو ہمارے نوجوان بھی روزگار ان کو باعزت روزگار عنایت فرما. پروردگار جن کے پاس روزگار ہے، کاروبار ہے، پروردگار ان کو برکت، ترقی، اضافہ اور حقوق ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار جو ثروت مند ہے ان کو غریبوں کی مدد کرنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار ہماری دعا کو قبول فرما، بیماروں کو شفا کلی عنایت فرما. پروردگار ہماری ایک دعا، پروردگار بجاہ محمد وال محمد ہم سب کو حج بیت اللہ زیارت چہر دماس من پاک سے مشرف فرما. پروردگار جہاں جہاں مسلمان چنگ ظلم میں خدا وندہ ہر جگہ مظلوموں کو ظالمین کے چنگل سے آزاد فرما، مسلمانوں کا آپس میں اتحاد و اتفاق سے رہنے کی توفیق عنایت فرما، ہماری دعا قبول فرما. ہمارے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم کو ان کے آوان انصار میں شامل فرما. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، جمیع مومنین و مومنات آدم سے لے کے آج تک اس دنیا سے چلے گئے ان سب کے قبور کو منور فرما. حضور کے اروا، میرے والدین، میرے اساتذہ، ان پر اپنی رحمت کو نازل فرما.